بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ سعودی عربیہ میں پھنسے پاکستانیوں کے لیے بہت بڑی خوشخبری ہے۔ سعودی فرمانروا شاہ سلمان بن عبدالعزیز کی جانب سے سعودی عرب میں پھنسے پاکستانیوں اور دیگر غیر ملکیوں کے لیے بڑا اعلان کر دیا گیا ہے۔ فرمانروا کی جانب سے سعودی حکام کو حکم دے دیا گیا ہے کہ ایسے تمام غیر ملکی جن کے پاس ایگزٹ ری انٹری یا ایگزٹ ویزا ہے، ان کے لیے ان کے ممالک واپسی کے انتظامات کیے جائیں۔ اپنے ممالک واپس جانے کے خواہشمند پاکستانی ابشر پورٹل کے ذریعے اپنی واپسی کی درخواست کر سکتے ہیں، اور یہ بھی بتایا گیا ہے کہ جن لوگوں کے پاس خروج عہدہ موجود ہے یا خروج نہائی موجود ہے اور وہ اپنے وطن واپس جانا چاہتے ہیں تو وہ اپنے ابشر اکاؤنٹ میں جائیں، پھر وہاں پر خدمات الیکٹرونیا کے آپشن میں جائیں اور پھر وہاں پر خروج عہدہ کا آپشن سلیکٹ کریں۔ اس کے بعد اس نے اپنا اقامہ نمبر، تاریخ پیدائش، موبائل نمبر اور جس شہر سے جانا ہے اور اپنے ملک کے جس ایئرپورٹ پر اترنا ہے، یہ تمام تفصیلات درج کریں۔ یہ تمام تفصیلات درج کرنے کے بعد آپ کے موبائل پر آپ کو میسج آئے گا جس میں ٹکٹ اور جہاز کی تفصیلات موجود ہوں گی۔ یہ بات یاد رہے کہ ٹکٹ کی رقم آپ کو ادا کرنی ہوگی، اور یہ بھی وضاحت کی گئی ہے کہ وہ تمام غیر ملکی جن کے آبشر اکاؤنٹ نہیں ہیں، وہ بھی اس سہولت سے مستفید ہو سکتے ہیں۔ اور یہ بات یاد رکھیں کہ سعودی عربیہ میں صرف 4 بڑے ایئرپورٹ ریاض، جدہ، مدینہ اور دمام سے غیر ملکیوں کی واپسی ممکن ہوگی۔ جو غیر ملکی ان شہروں سے دور رہتے ہیں، انہیں شہروں کے ایئرپورٹ پہنچایا جائے گا۔